की हकीकत समझने की तौफीक अता फरमा। गुनाहगार हैं, खताकार हैं, इस मुकद्दस जिक्र का सदका हम सब के गुनाह ने कबीरा व सगीरा माफ़ फरमा। ख़ुसूसन वो गुनाह माफ़ फरमा जो ज़माने के इमाम तक पहुँचने में रुकावट है। खालिक कौनैन मालिक अर्ज़ व समा, सदियाँ हो गई हमें अली को मनवाते मनवाते, हमारा किरदार, हमारी गुफ्तार, हमारा इजहार इतना बुलंद फरमा, दुनिया हमें देख के कहे अगर ये अली के नौकर हैं तो इनका अली कैसा होगा। मालिक कौन मका, हम सब सादात मोमिनीन के दुनिया से जो चले गए वो रसा, जहाँ जहाँ दफन है, जब तेरी हुज्जत का ज़हूर हो, कब्रों से कफन झाड़ते हुए सब लश्कर इमाम में शामिल हो। अंजुमन मासूमियाँ जितने अरकान हैं या जितने मोमिनीन मवालियान यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, परवरदिगार आलम इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वजूद अक़दस की बरकत से इन्हें सिवाय इमाम के किसी का मोहताज न कर। खालिक कौनैन इमाम ज़मान का सामना करने की ताकत अता फरमाया। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जल फरज आले मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, हुसैनियत। या इमाम अल मुंतज़र, या इमाम अल मुंतज़र, या इमाम अल मुंतकिम, या वारिस खून हुसैन, या वारिस खून अब्बास, या वारिस खून जाफर सादिक। नाराए विलायत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला शहंशाहिल अंबिया आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। ख़ुसूसन अला सिर्रुल्लाहि फ़ी कुल्लि मौजूद व नूरुल्लाहि फ़ी कुल्लि मशहूद हुज्जतुल्लाहिल मौजूद। रहमत दारैन अल मुहीत बिल मशरिकैन वल मग़रिबैन मदीनतुल लिल मुसक़लैन सिर्जुल असरारिल अलिया नूरुल अनवारिल जलिया मिराजुल अक़ूल मुस्लिल उसूल अबिल वक्त व मौला ज़मान शरीकल कुरान मज़हर अल ईमान कामिल कुफ्र व तुग़यान दाफ़िय ज़ुल्म वल उद्वान इमामुना व इमाम अल इंस वल जान साहिबल असर वल अम्र ज़मान। दरूद पढ़े शहंशाह के ज़हूर कुल। मुझे अंदाज़ा है टाइम काफ़ी हो गया। हमने भी जब से आपके शहर पहुँचे 1 मिनट के लिए भी नहीं बैठे, कभी किसी गांव कभी किसी गांव, चलते चलते आप तक पहुँचे। इश्क का सफ़र है, ना इश्क में भूख लगती है ना ही थकावट का एहसास होता है। सफ़र इश्क लाहौर से चले, कुछ लेने नहीं कुछ देने आया। या हमद है परवरदिगार आलम खालिक कौनैन मालिक अर्ज़ व समा कि जिसने मखलूक पे तरस खाया। वैसे लाहौर लग रहा है मुझे, जाग के सुनना और मुतवज्जे रहना लाहौर का मंजर है। मेरे लिए हैरानगी है, मार साहब मेरे लिए हैरानगी है इतने बंदों का बेदार होके सुनना। परवरदिगार आलम ने मखलूक पे तरस खाया। आप सोचते होगे रोटी दे के नहीं, बिस्मिल्लाह, छत दे के नहीं, कपड़े दे के नहीं, जो तरस खाया वो ये था हुज्जत दे के तरस खाया। मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, हुज्जत दे के तरस खाया। परवरदिगार आलम एक को वक्त मालूम तक की मोहलत दे बैठा था, जिसको मखलूक इबलीस के नाम से याद रखती है। जब उसने कहा परवरदिगार मैंने कायनात के कोने कोने इबादत की है, मुझे सिला नहीं देगा? कहा जा, वक्त मालूम तक की मोहलत है। कहा परवरदिगार मैं भी फिर मखलूक को भटकाऊंगा। आवाज आई, याद रखना मेरे वाले तेरे हाथ नहीं आएंगे। अभी और भी पढ़ने वाले हैं? अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए बस मैं जल्दी जल्दी बात मुकम्मल करता हूँ, ज्यादा टाइम आपका नहीं लेता। हम भी आपकी दुआओं के साए में लाहौर वापस आए हैं जी। फरमाएं, क्या कह रहे? जल्दी नहीं है? अच्छा चले बिस्मिल्लाह, चले बिस्मिल्लाह जी। जब तक आप साथ देंगे 2-4 गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश कर जाऊंगा। कहा क्या करेगा? का भटकाऊंगा।
کہ یاد رکھنا میرے والے تیرے ہاتھ نہیں آئیں گے. آج بھی جو گناہ نہیں کرتا وہ اللہ والا کہلاتا ہے. شاباش. آج بھی جو گناہ کے قریب نہیں جاتا زبان زد عام میں اس کو اللہ والا کہہ سکتے ہو. کیوں؟ جب اس نے کہا تھا میرے والے تیرے ہاتھ نہیں آئیں گے، پروردگار عالم نے اس کو چھوڑ دی. جا وقت معلوم تک بھٹکا. آیا دور حجت کا. بندہ سوال کرتا ہے سرکار کسی کو وقت معلوم تک کی مہلت ملی تھی، سرکار وقت معلوم کیا ہے؟ مسکرا کے فرماتے ہیں ہمارے مہدی کا ظہور. شاباش. مہربانی ہمارے مہدی کا ظہور وقت معلوم ہے، تب تک کہ اس کو مہلت ہے. میں اہل سنت کے ایک اجتماع میں خطاب کر رہا ہوں کیونکہ ماہر صاحب ہم سادات کا پیار انسانیت سے ہے. ہم سادات کے ہم مذہبوں کے رولے نہیں. کوئی کسی بھی مذہب سے کسی بھی مکتب سے تعلق رکھتا ہے، ہمیں حکم ہے سب سے محبت کرو، باقی اپنا نصیب وہی دنیا سے لے کے جائے گا جو عمل کرے گا. ہمارے ہاں تفریق نہیں ہے. یقین جانی ہمیں حکم ہے اپنی جد اتر کی طرف سے کیا اپنے حصے کا چراغ جلاؤ. خبردار اندھیروں کو برا نہ کہنا. آئے ہائے. یقین 12:30 بجے رحیم یار خان اس مزاج سے سنے تو کمال ہے. اندھیروں کو برا نہ کہنا، اپنے حصے کا چراغ جلاؤ. اس لیے جو عقل مند ہوگا وہ خود بخود اندھیرے چھوڑ کے روشنی میں آ جائے گا. ہمارے ہاں الحمدللہ ظرف کی بڑی وسعت ہے. وہ میں آج ایک شعر پڑھ رہا تھا آپ کے پیچھے جہاں میں پڑھ کے آیا ہوں. وہ بات یہ تھی مذہب کے، اس پہ چل پڑی. میں نے کہا کبھی پرندوں میں فرقہ پرستی دیکھی ہے؟ کبھی مندر پہ جا بیٹھے، کبھی مسجد پہ جا بیٹھے. ہائے ہائے ہائے. اور آج ایک اور بھی تحفہ دے جاؤں. کبھی کبھی امام کا امر ہوتا ہے تو بندہ پہنچتا ہے. میں بالکل ارادہ کر کے نہیں بیٹھا میں بار بار آؤں گا، نہیں. میری دعا ہے اللہ کرے جتنے بھی موالی بیٹھے ہو اندر کا تمہارا ہور جاگ جائے. اللہ کرے امام کو انتظار ہی تمہارا ہو. اللہ کرے سردار آ جائے پھر سب کعبے میں ملیں گے. میری بالکل یہ پلاننگ نہیں ہے، نہ میں نے کبھی پلاننگ کی ہے. ہاں میں دہاڑی باز ہوتا تو میں پلاننگ کرتا. میں نے ادھر سے بھی دہاڑی بنانی ہے ادھر سے بھی دہاڑی بنانی. میں امام کی محبت میں نکلتا ہوں، میرے خون پہ قرض ہے. اسی درد مہربانی، اسی مقصد مہربانی. یہ پیسہ وہ لے جو حسین کو وہ سمجھتا ہو جو کسی کا رکھتا ہو. حسین اس کریم ہستی کا نام ہے جو رکھتا ہی کسی کا نہیں. یقین جانیے یہ ان کی عطا ہے، یہ ان کی عنایت ہے، یہ ان کی محبت ہے. ہم شکریہ ادا کرنے آتے ہیں. میرا جیسا بندہ صرف شکریہ ادا. ماں صاحب کا شکریہ. ماں صاحب آپ نے یہ سارا اہتمام، آپ کی انجمن معصومین نے یہ سارا اہتمام کیا، شکریہ ادا کرنے آئے ہیں. کہو گے نا سید آؤ یہ لفافہ ہے نیاز ہے. اسد بخاری رحیم یار خان سے یا دنیا کے کسی کونے سے لفافے کو نیاز نہیں سمجھتا. ماں نے پہلا لقمہ یہ کہہ کے کھلایا تھا نظر اللہ. ممبر کی عظمت کی قسم ہمارا حق لگتا ہی نہیں. ہم بانیوں کو کہیں کچھ دو نہ، ہم شکریہ ادا کرنے کے لیے آئے. یار آپ نے اتنی خوبصورت محفل سجائی جہاں 14 بھی آئے بیٹھے. ہائے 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 ہوئے ہوئے ہوئے. مہربانی آپ کی کیا بات ہے حضور، بہت شکریہ. آپ نے کتنی خوبصورت محفل سجائی جہاں 14 تشریف فرما ہیں. ہم جیسوں کو بلایا گیا آؤ ان کا ذکر ان کو سنو. اس سے بڑی کریمی کیا ہوگی؟ شکریہ ادا کر کے جائیں. بانی سلام ہے بلکہ کونے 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 پہنچنا چاہیے. بڑے بڑے مومنین کا دل کرتے ہیں مجلس کروائیں، پیسے نہیں ہوتے بیچارے ڈر جاتے ہیں. نہ، حق بنتا ہے ہر ایک کے پاس پہنچو. یاد رکھو اگر تم یہاں حسین کے لیے کچھ کر گئے، سید ہو کے اعلان کر کے جا رہا ہوں محمد کی بیٹی مہدی کے لشکر میں شامل کروا دے گے. میں بڑا جملہ کہہ گیا خدا کی قسم. 18 سالہ خطابت میں حیدری پہلی دفعہ کہہ گیا. پتہ نہیں رکن پور آپ کی کیا محبت ہے.
हाँ, खुदा की कसम पूरी कायनात की दौलत होना कमाल नहीं, इमाम जमाना के लश्कर में शामिल होना कमाल है। ये बताओ दौलत ने पहले किसका साथ दिया? किसी का नहीं दिया। इतना बंदा इकट्ठा करता है, इतना, पीछे क्या करते पीछे वाले? वो कहते उठाओ मैयत, नहलाओ मैयत, जनाजा हाजिर मैयत, दफनाओ मैयत। वो चाचा, वो मामू, वो बाप, वो बेटा, वो माँ, वो खाला, रिश्ते खत्म, एक लम्हे में मैयत बना दिया। इतना जल्दी रिश्ता खत्म। अनमार साहब, ये मुकद्दस मिंबर की अजमत की कसम, ये जो बाद में कब्रों पे कतबे लिखे होते हैं, ये सिर्फ पहचान के लिए है, वरना रिश्ता जब खत्म हो गया तो खत्म हो गया, सारे छोड़ के चले जाएंगे। इस करीम घराने के करीम शहजादों का फरमान एक सुनाता जाऊं, हो सकता है रुकनपुर के लोग इंशाअल्लाह ये जुमला भुलाए ना। फरमाया, जो सच्चे दिल से हमारे घर से मोहब्बत करता होगा लालच के बगैर। थोड़ा सा गहरा जुमला है, जरा समझो तो। एक और जुमला मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता जाऊं। एक अशरा नहीं, मैं कई अशरे पढ़ूं करबला पर, एक नचोड़ निकालूंगा, वो आपकी झोलियों में डालने लगा हूं। मिंबर की अजमत की कसम, करबला उस कमाल का नाम है जो लालची को कबूल ही नहीं करते। करबला उस कमाल का नाम है जो लालची को कबूल नहीं करते। तुझे क्या चाहिए? ये चाहिए, ले जा। तुझे क्या चाहिए? ये चाहिए, ले जा। तुझे क्या चाहिए? ये चाहिए, ले जा। आशिक बच गए, तुम्हें क्या चाहिए? कहा हुसैन, हमने तो हुसैन से भी हुसैन मांगना है। हाय हाय, ये है मयार इश्क, ये करबला इश्क सिखाती है। हाँ, लालच कर, मेहनत कर, नौकरी कर, कारोबार कर, कमा, मेहनत कर, तनख्वाह ले, लालच जचती है। हुसैन के मामले में लालच नहीं जचती। बहुत बड़ा पैगाम देके जा रहा हूं, लालच नहीं जचती। इसलिए कभी भी ये ना कहा कर मैंने मजलिस कराई, ये मैं भी लालच है। कहा कर आले मोहम्मद ने मेरे पास आने का प्रोग्राम बनाया है। कनाल मैंने इमाम बारगाह को जमीन दी, बिगा मैंने इमाम बारगाह को जमीन दिया। ना यार, मैं तब दूं जब मैं पीछे से लाया हूं, मैं तो खाली हाथ आया था ना। शुक्र पढ़, हुसैन ने मुझसे अपना घर बनवाया। यकीन कीजिए मार साहब, लालच की गुंजाइश है ही नहीं। करबला में लालचों की कोई गुंजाइश नहीं है। अगर आज भी किसी के ज़हन में है हम मजलिस में आए हैं तो हमें कुछ ना कुछ देंगे, आप घर बैठ जाओ, इन पे दरूद पढ़ो, वहीं मिल जाएगा। मैं बहुत बड़ा आपको पैगाम देके जा रहा हूं। अगर किसी के ज़हन में ये है हम मजलिस में जाएंगे हमारे गुनाह माफ होंगे, तस्बीह बता के जा रहा हूं, सिर्फ घर बैठ के दरूद पढ़, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजाओ ले मुहम्मद। घर बैठ के तस्बीह पढ़, तेरे गुनाह माफ। इसका मतलब जो काम घर हो सकता हो वो इमाम बारगाह नहीं होना चाहिए। घर में हो जाता है काम, इमाम बारगाह क्यों आते हैं? पहला ज़हन में ये सोच रखना, हम नहीं आते, हमें बुलाया जाता है। यहां से बाहर निकलो को पूछे कहां गए थे? मैं मजलिस पे गया था। नहीं, आज के बाद कहना मैं मजलिस पे नहीं गया था, इमाम ने मुझे बुलाया था। इमाम ने अगर बुलाया था तो क्यों बुलाया था? वो पूछेगा क्यों बुलाया था? गुनाह माफ कराने के लिए? उनको कहना नहीं, ये बड़ा करीम घराना है, बड़ा करम करते हैं। गुनाहगार जितने भी हों ये हमें अपनी बारगाह बुलाते हैं। मामला गुनाहों की बख्शिश का नहीं। को पूछेगा जन्नत लेने के लिए जाते हो? कहना नहीं यार, जन्नत शिया पीछे भागता ही नहीं। वो पूछेगा क्यों? उसको बता देना, इमाम अल मुत्तकीन ने मुत्तकी की तारीफ में फरमाया, मेरा मुत्तकी वो नहीं जो जन्नत के पीछे भागता हो, मेरा मुत्तकी वो है जिसके पीछे जन्नत भागती है। मेहरबानी भाई, माशाल्लाह बड़ी अच्छी उर्दू समझते हो यार। मैंने कहा शायद सराइकी पढ़नी पड़ेगी। हाँ, बड़ी अच्छी उर्दू। शिया वो जिसके पीछे जन्नत भागती है। वो पूछे जन्नत लेने, उनको कहना नहीं नहीं नहीं, मैं जन्नत लेने नहीं जा रहा। वो कहेगा फिर कहां जा रहे हो?
کہنا امام نے بلایا تھا میں وہاں جا رہا ہوں. پوچھے گا کیوں جا رہے ہو؟ کہنا کائنات کے کریم نے بلایا, میں کچھ لینے نہیں جا رہا, ہاں وہ اپنی مرضیاں خود دے دے گا, رکھتے جو کسی کا نہیں. لو جی امام نے بلایا تو کیوں بلایا, اس پہ ایک چھوٹا سا جملہ اور قبر کی بات تھی, میں کھول کھڑا ہوں. سرکار چھٹے امام کا ایک بہت مختصر سا واقعہ, 2 جملے مصائب اور پھر آپ سے اجازت چاہوں گا. لو جی بلایا تو کیوں بلایا؟ ماشاءاللہ تھکے نہیں ہو, بات سن رہے ہو. میرے دونوں ہاتھوں کا سلام, سید کی دعائیں بھی آپ سب کے لیے. 3 زمانے جتنے بیٹھے ہو, مار صاحب خصوصاً انجمن کے نوجوانوں سے میں گفتگو کر رہا ہوں, 3 زمانے ہمیں پڑھائے جاتے ہیں, سمجھائے جاتے ہیں, سکھائے جاتے ہیں. ایک ماضی جو گزر گیا, ایک حال جس میں ہم ہیں, ایک مستقبل جو آئے گا. متفق ہو سارے؟ میں چھوٹی سی ایک مثال کے ذریعے پوچھتا ہوں. مار صاحب مجھے کہنے لگے سید آئیے ناشتہ کرتے ہیں. میں نے کہا حضور یہ تو ناشتے کا ٹائم ہی نہیں, ناشتہ تو ہو چکا ہے. اگر آپ کا ارادہ ہے مجھے ناشتہ کرانے کا تو میں کل کروں گا. یہ جو گاہ ہے نا یہ مستقبل ہے, یہ جو گاہ مستقبل. اچھا جناب علی یہ انجمن کا فلان جوان جو بیٹھے ہیں اس سے ذرا پوچھتے ہیں یہ کیا کر رہے؟ کہنے لگا میں گھر بنوا رہا ہوں. میں نے کہا جناب کیوں بنوا رہے ہو؟ کہنے لگے اس میں رہوں گا. ایک اور انجمن کے جوان سے پوچھا کیا کرتے ہو؟ کہنے لگے نوکری کرتا ہوں. میں نے کہا کیوں کرتے ہو؟ کہنے لگا تنخواہ لوں گا. میں کہنے لگا یار تیرے دادا نے بھی تو نوکری کی تھی. کہنے لگا دادا نوکری کی تھی. میں نے کہا وہ تنخواہ لیتا نہیں تھا. کہنے لگے وہ تو لیتا تھا, تو بس کافی نہیں. کہنے لگا نہیں نہیں وہ لیتا تھا, میں لوں گا. بڑی پست مثالوں سے سمجھانے کی قوم شیعہ کو کوشش کر رہا ہوں. اللہ کرے یہ بات آپ کے دل تک اتر گئی نا, میرے آنے کا مقصد پورا. میں آپ سے بہت کچھ لے کے جا رہا ہوں. اگر یہ میرا پیغام آپ نے اپنے دل میں بٹھا لیا, ہر چیز میں مستقبل. مار صاحب بچے کیا کرتے ہیں؟ کہنے لگے میں پڑھا رہا ہوں. میں نے کہا کیوں پڑھا رہے ہو؟ کہنے لگے پڑھ لکھ کے بڑے آدمی بنیں گے. مستقبل. نوکری کیوں؟ تنخواہ لوں گا. کاروبار کیوں؟ منافع کماؤں گا. ہر چیز میں مستقبل, ہر چیز میں مستقبل. یہ کروں گا, وہ کروں گا, یہ کھاؤں گا, وہ پیوں گا, مستقبل. کوئی پوچھے نا مجلس بھی کیوں جا رہے ہو؟ کہنا امام نے بلایا. وہ پوچھے تو پھر امام نے کیوں بلایا؟ اس کو کہنا اصل میں امام چاہتا ہے میں ان کو علی کا سلمان سناؤں گا, پھر میں ان کو حسین کا ہور سناؤں گا. جب ان کو سمجھ آ گیا پھر اگر ان کا دل بن گیا ان سب کو میں اپنا ہور بناؤں گا. بچپن سے سن رہے ایک سلمان تھا, وہ تو تھا, وہ تو ہے, وہ علیہ السلام بھی ہے. لیکن کبھی آپ نے سوچا سلمان ہمیں سنایا کیوں جاتا ہے؟ صرف اس لیے سنایا جاتا ہے تاکہ ہمارے اندر بھی جذبہ سلمانیت پیدا ہو. ہمیں بار بار سنایا جاتا ہے اور آیا تھا حسین کے پاس, آقا نے ایک لمحے میں خطا معاف کر دی تھی. نعرے لگاتے ہیں ہم نعرہ حیدر یا علی, اچھی باتیں لگانا چاہیے, لیکن اس پہ غور طلب بات یہ ہے اگر ہر کی 61 ہجری میں حسین خطائیں معاف کر سکتا ہے, ہماری مہدی کیوں نہیں کر سکتا؟ ہماری زمانے کا امام خطائیں معاف کیوں نہیں؟ ہمیں تھوڑی سی ہمت کر کے آگے چلنا ہوگا. اللہ چاہتا کربلا والے سردار کے بھی دور میں بھیج سکتا تھا. مطلب کیا خیال ہے اگر علی کے دور میں اللہ بھیجتا ہم علی کے ساتھ نہ ہوتے؟ اگر کربلا میں ہم ہوتے حسین کے ساتھ نہ ہوتے؟ اگر ہم 8ویں امام مولا علی رضا کے دور میں پیدا ہوتے تو کیا مولا علی رضا کے ساتھ نہ ہوتے؟ اس دور میں اللہ نے بھیجا جو مہدی کو ہے. اگر ہم میرے محترم مستوی صاحب, اگر ہم مولوی حنیف صاحب وفادار بن گئے انعام ڈبل ہے. میں اس وقت جگر تھام کے ایک پیغام دینے لگا, ممبر کی عظمت کی قسم انعام ڈبل ہے. جاگے بیٹھو اس لیے دینے لگا ورنہ میں یہیں چھوڑ کے چلا جاتا. ایک چھوٹا سا واقعہ سنا کے. انعام ڈبل ہے. سلام ہے سلمان کو علی کے, وہ بھی کمال تھا. اگر تو سمجھ گیا تو اس سے بھی کمال. سلام ہے حر کو کمال تھا, اگر تو سمجھ گیا تو اس سے بھی بڑا کمال.
पूछ सैयद से फर्क क्या है? फर्क ये है देख के मानना और है, गैबत में मानना और है। मेहरबानी। देख के तो हर कोई सलाम करता है, कोई कमर पहचाने तो पता चले। खिताब करके चला जाऊं, बंदे मार साहब को कहे मार साहब शुक्रिया, सैयद की शर्त होती है जो बानी लाहौर आके दावत दे, सैयद तब आती हैं, तुम गए थे दावत दिया और सैयद आ गया, सैयद ने हमें वाजे नहीं किया, हम तो ये परेशान रह गए गैबत में मानना। ये गैबत में मानना क्या है? 3 से 4 कानून अपने दिल में बिठा, इसी पे सफर कर। गैबत में मानना ये है जो हाथ अलम अब्बास को मस हो वो हाथ हराम पे न लगे। बेशक जमाइयां लो, छुट्टी है, जो जाना चाहे उसको इजाजत है। गैबत में मानना ये है जो आंख गाजी की आलम की जियारत करे वो आंख हराम न देखे। गैबत में मानना ये है जो कदम इमाम बारगाह चल के जाए वो कदम हराम पे न जाए। चौथा कानून भी संभाल ले। गैबत में मानना ये है जो जबान अली अली करे वो अहद करे वो किसी की गीबत ना करे। हाय हाय हाय, यकीन जानिए ये है गैबत में मानना। जो जबान अली, वैसे भी जबान जचती नहीं मार साहब, अली अली जबान करती हो, गिले भी करे गीबतें भी करे, जचती नहीं। मोमिन का मयार अपना है। गैबत में मानना मुश्किल है पर गैबत में मान लिया इनाम डबल है। लो जी, छठे इमाम का एक छोटा सा वाक्य सुना जाऊं, अल्लाह करे आपके ज़हनों तक बात पहुंच जाए। मेरे आने का मकसद पूरा, दुआएं आपकी लेके, आपको दुआएं देके हमने वापस लाहौर निकल जाना है। सरकार रसूल के फर्जंद तशरीफ फरमा, जमाने के मोहम्मद का ये हक है वो एक जगह हो के हर जगह होता है। रात का लेट हो गया टाइम, हाँ इतना भी अगर आप सुन गए तो बड़ी बात है। जमाने के मोहम्मद का, जमाने की हुज्जत का ये मकाम होता है, ये हक होता है, एक जगह हो के वो हर जगह होता है। इशारा ही दिया है, इतना ही काफी समझना। सरकार तशरीफ फरमा है, सरकार के साथ 3-4 मुहिब बैठे हैं। हाँ रकुनपुर वालों, खसूसन अंजुमन, आपने जरा ये बातें अपने लौहे दिल पे लिखनी है। सरकार के दाएं बाएं 4-5 मुहिब बैठे हैं। एक शख्स आया, आके कहते हैं यब्न रसूल अल्लाह, तेरे छठे इमाम को, यब्न रसूल अल्लाह मैं मुबाहिसा करना चाहता हूँ। मौलवी हनी साहब गौर फरमाए, अभी तक 5वीं मजलिस है, मैंने अभी तक ये वाक्य नहीं पढ़ा, यहाँ ही सरकार ने चाहा था शायद मेरी ज़बान से जारी हो गया। सरकार की मर्ज़ी, मैं मुबाहिसा करना चाहता हूँ। सरकार फर्जंद रसूल पूछते हैं जरा ये बता तेरी गुफ्तगू कुरान से होगी या रसूल के फरमान से होगी? कहते कुछ कुरान से कुछ रसूल के फरमान से। मुस्करा के फरमाती हैं तो रसूल के फरमान से बात करना चाहता है या तो कुरान से बात करना चाहता है? जरा सोच के बात करना, ना तू रसूल का शरीक है ना तेरे ऊपर कभी वही आई है। ओए होए, कहते वाकई ऐसे सरकार फरमाते हैं ये तो यहीं ढेर हो गया, दाएं बाएं मुहिब बैठे हैं। सरकार फरमाते हैं मुहिब्बों को आओ इससे बहस करो। मौलवी हनी साहब बहस करते हैं, 5 बंदे हैं, 3 का पल्ला भारी रहा, 2 बराबर रहे। इतनी देर हुई, तेरे इमाम ने खैमे से अपना रुख अनवर निकाला। सरकार फरमाते हैं हमारा शिया आ गया। आप तक आवाज पहुंचेगी, स्पीकर की जरूरत नहीं, बस आपने तवज्जो रखनी है, इंशाल्लाह पहुंच रही है आवाज। सरकार अपना रुख अनवर खैमे से बाहर निकाला। इमाम फरमाते हमारा शिया आ गया।
آپ کہیں گے پہلے محب بیٹھے تھے، سرکار فرمانے ہمارا شیعہ آ گیا، محب اور ہوتا ہے شیعہ اور ہوتا ہے؟ ہاں، پوچھا گیا تھا ایک حجت خدا سے، سرکار محب اور شیعہ میں فرق ہے؟ فرماتے ہاں، محب وہ ہوتا ہے جو ہم سے محبت کرے، شیعہ وہ ہوتا ہے جسے ہم پیار کرتے ہیں۔ حیدری محب ہم سے محبت کرتا ہے، شیعہ سے ہم پیار کرتے ہیں۔ مارسا مجھے آج بھی یاد ہے، مولوی حنیف صاحب ایک جگہ میں نے خطاب کیا، کچھ اہل سنت بیٹھے تھے، باہر نکل کے کہتے سید آج سے ہم بھی شیعہ ہیں۔ واقعی ایسے ہے؟ ہاں جی، حقیقت میں ایسے ہے۔ شیعہ سے خود پیار کرتے ہیں، محبین سے پیار کرتا ہے۔ باپ کے دو بیٹے ہوں، ایک باپ کا کہنا مان کے پڑھ لکھ کے بڑا آدمی بن جائے، ایک باپ کی بات نہ مانے، باپ پیار تو دونوں سے کرے گا، لیکن زیادہ پیار کس سے ہوگا؟ جو کہنا مانے گا، شکریہ مزید، جو کہنا مانے گا باپ کو اس سے زیادہ محبت ہوگی۔ کیوں؟ اس نے باپ کا احترام کیا، باپ کے فرمان کا پاس رکھا، اس وجہ سے باپ کی محبت زیادہ ہے اس سے جو باپ کا کہنا مان کے کمال پہ پہنچا۔ یہاں بھی معاملہ وہی ہے، جو مولا کو مانتا ہے اسے محب کہتے ہیں، جو مولا کو مانتا ہے اور مولا کی مانتا ہے اسے شیعہ کہتے ہیں۔ بڑے مختصر انداز میں رحیم ارکا میں آپ تک پیغام پہنچا گیا، جو مولا کو مانتا ہے اور مولا کی مانتا ہے۔ سرکار آئیں گے، سرکار کے آنے کے دور کو دور رجعت کہتے ہیں۔ رجعت اٹھنا، پلٹنا، پھر واپس آنا، رجعت۔ چھٹے امام کا فرمان ہے جس کا رجعت پہ یقین نہیں وہ ہمارا شیعہ ہی نہیں ہے۔ انتہائی اہم ٹاپک ہے رجعت۔ چھٹے لال ولایت امام الصادقین علیہ السلام، درود پڑھو سردار کی بات۔ پتہ نہیں مار صاحب کیوں میں ہر ممبر پہ کہتا ہوں امام الصادقین، امام الصادقین، امام الصادقین، میں نہیں کہتا سچا امام، پتہ نہیں کیوں دنیا کو کہتا ہوں امام سچا ہونا کمال نہیں، سچوں کا امام ہونا کمال ہے۔ ہاں، سچوں کا امام، مہربانی، سچوں کا امام۔ ہمارے کم از کم مولا کے چاہنے والوں کو اتنا معیار ہونا چاہیے، دنیا کہے کس سچے امام کے ماننے والے ہیں۔ مہربانی بھئی، بہت شکریہ۔ لو جی، سرکار رجت، سرکار انشاءاللہ آئیں گے۔ پوچھا گیا کب آئیں گے؟ فرمایا اچانک آئیں گے۔ شکر بیدار ہو گئے۔ لو جی، رجت کا ایک منظر، ہمارے مکتب میں بہت ساری دعائیں ہیں جنہیں ہم سب الحمدللہ پڑھتے ہیں، دعائیں کمیل بھی پڑھتے ہیں، حدیث قصہ بھی پڑھتے ہیں، صحیفہ سجادیہ سے کافی دعائیں ہمارے پاس، ہم سارے الحمدللہ پڑھتے ہیں، مگر پوری دعاؤں میں ایک با کمال دعا ہے جسے دعائے عہد کہتے ہیں۔ نئی تعارف لوگوں کو بتایا ہی نہیں گیا۔ جس شہنشاہ کا دن منا رہے ہو نا، اسی شہنشاہ نے فرمایا جو روزانہ دعائے عہد کی تلاوت کرے گا یا کرے گی، میں وعدہ کرتا ہوں جہاں بھی دفن ہوا میرا بیٹا مہدی قبر پہ آئے گا۔ بس رجت کا ایک منظر دکھانا ہے، میں پڑھ گیا جتنا میں نے پڑھنا تھا۔ قبر پہ آئے گا، مستقبل انشاءاللہ۔ رجت کی کتب میں لکھا ہے جوانو، سرکار آ کے ٹھوکر مارے گا پاؤں کی، فرمائے گا قم باذن اللہ، اللہ کے امر سے کھڑا ہو جا، کھڑی ہو جا۔ بندہ بندی کفن جھاڑتے ہوئے کھڑے ہوں گے۔ مار صاحب میں نچوڑ دے رہا ہوں تقریر کا، بس میں اجازت لینے لگا ہوں۔ کفن جھاڑتے ہوئے کھڑے ہوں گے، دائیں دیکھیں گے، بائیں دیکھیں گے۔ آپ کے امام فرمائیں گے کنہیں دیکھتے ہو؟ مولا وہ ہمارے اپنے کہاں ہیں جو دفنانے آئے تھے؟ فرمائیں گے تو بھول گیا تو بھول گئی، کتنے تیرے قریبی رشتہ دار تھے، سانس نکلے سب نے میت بنا دیا، اپنے ہوتے میت نہ کہتے۔ آئے ہائے ہائے، اپنے ہوتے چھوڑ کے نہ جاتے۔ سرکار فرمائیں گے تو دائیں بائیں دیکھتے تیرے اپنے کہاں ہیں؟ تیرا کوئی اپنا نہیں، کوئی تیرا اپنا ہوتا یہاں ہوتا، اصل تیرا اپنا میں ہوں جو یہاں ہوں۔
مہربانی مہربانی، کوئی پیغام ہونا چاہیے نا، کوئی ایسا میسج پہنچنا چاہیے، مومنین کے جذبے بیدار ہوں، مومنین کے کردار بلند ہوں۔ یہی ہماری مجلس کا مقصد ہے۔ سارا دن تین دن کے جلسے سننے کے بعد بندے وہیں کے وہیں ہوں جہاں تھے، آنے کا کیا فائدہ ہے؟ تبدیلی آنی چاہیے انشاءاللہ۔ لو جی، دعائے عہد لاہور والوں نے تمہارے لیے تحفہ بھیجا ہے، کیلنڈر کی شکل میں بھی ہے، پاکٹ سائز بھی ہے، اردو میں ترجمہ لکھا ہے، ترجمہ ضرور پڑھنا۔ ترجمہ پڑھو گے تو پتہ چلے گا امام ہم سے کہلوانا کیا چاہتے ہیں۔ ہر بندہ عربی تو نہیں سمجھتا نا، ترجمہ پڑھ کے دیکھنا، مقصد سمجھ آئے گی۔ وہ دعا ہے، تحفہ ہے، اس کا کوئی ہدیہ نہیں، لاہور والوں نے چھپوائی ہے، ان کی خواہش تھی ہر مومن تک پہنچے۔ اب آپ خود اندازہ کرنا کہاں سے چل کے آئیے دعا ہے۔ فَأَسْأَلُ اللَّهُ الَّذِي يَكْرَمُ مَقَامَكَ وَأَكْرِمْنِي بِحِبِّكَ أَن يَرْزُقَنِي طَلَبَ سَارِكَ مَعَ إِمَامٍ مَنْصُورٍ۔ اللہ تیرا میرا شمار، یہی مومنوں کے کمال کا نام ہے۔ انشاءاللہ سردار آنے والا ہے، انشاءاللہ دعا ہے کوئی موالی رہ نہ جائے، مائیں بہنیں بیٹیاں کنیزان بن کے امام کے ساتھ ہوں، مرد نوکر بن کے امام کے ساتھ ہوں۔ انشاءاللہ اس ذکر کا صدقہ ضرور دل کی آنکھیں کھلے گی، کھلنی بھی چاہیے۔ یہی میرا پیغام تھا جو میں آپ تک پہنچانے کے لیے حاضر ہوا۔ تھوڑا سا مسائل میں نے پڑھنا ہے۔ یہ امام بھی کم مظلوم نہیں، یہ بھی بڑا مظلوم ہے۔ کرو سوال، سید کیسے مظلوم ہے؟ دیکھو، یہ مظلومیت نہیں تو کیا ہے، قبریں بھی آپس میں نہیں ملتی۔ کوشش کیا کرو جب بھی مجلس ہو، گریہ بلند ہو، ضرور زمانے کے امام کو پرسہ دیا کرو، کہا کرو مولا تیرے گھر کے اجڑنے کا بڑا ارمان ہے، مولا تیرے گھر کے شہزادوں کی قبروں کے نہ ملنے کا بڑا ارمان ہے۔ بکھر گئی کائنات میں قبریں، کوئی کہاں کوئی کہاں کوئی کہاں۔ مرسم میں اگلے دن ایک جگہ پڑھ رہا ہوں، میں نے کہا کوئی کسی پہ احسان کر جائے نا، نسل احسان یاد رکھتی ہے کہ یار ان کے بڑوں نے ہم پہ احسان کیا تھا۔ روتے ہم اس لیے ہیں، چوک چوک گلی گلی شہر شہر ملک ملک، اس لیے روتے ہیں امت نے محمد کا ایک بھی احسان یاد نہیں رکھا۔ احسان یاد رکھتے تو محمد کی بیٹیاں دربار نہ جاتی، احسان یاد رکھتے۔ خدا کی قسم میں سلام پیش کرتا ہوں کہ اہل سنت مورخ کو بڑی بات لکھ گیا، میں سرکار صادق پہ آتا ہوں، ایک بڑی بات لکھ گیا، وہ بھی آپ کو ایک تحفے کے طور پہ دیتا جاؤں۔ مصائب کا ایک جملہ ہے، کہتے لعینو یزیدیو، تمہاری جنگ تھی حسین کے ساتھ، تمہارا حق بنتا تھا حسین کو شہید کرنے کے بعد حسین کی بہنوں کو عزت سے مدینے چھوڑا۔ کہتے ارمان ہے، افسوس ہے، بجائے مدینے چھوڑنے کے بازاروں میں لیے پھرتے رہے ہو، چوکوں میں لیے پھرتے رہے ہو۔ بڑا درد ہے زمانے کے امام کو، کہا کرو مصائب میں گریہ بلند تو مولا تیرے گھر کے اجڑنے کا بڑا ارمان ہے۔ ہو سکتا ہے رات کا پہر ہے، مدینے والی آئی بیٹھی ہو، دل مانتا ہے شام والی بھی آئی بیٹھی ہو۔ اللہ اکبر۔ میں نے کہا بڑا مظلوم ہے جعفر صادق۔ کرو سوال، سید کیسے؟ 12 دفعہ لعین نے دربار بلایا صرف شہید کرنے کے لیے، ہر دفعہ شہید کرنے کا ارادہ بھی کرتا ہے، قاتل کو پیچھے کھڑا بھی کرتا ہے، اشارے کا انتظار بھی کرواتا ہے، پر کر نہیں پاتا۔ سرکار کو بلاتا ہے، سرکار آئے، آکے بیٹھے، پیچھے جلاد بھی تیار ہے، تلوار لے کے کھڑے، کہتے جب میں اشارہ کروں تلوار چلا دینا، لیکن پھر کہتے آپ چلے جاؤ، رسول کے فرزند چلے جاؤ۔ 2 سے 3 دفعہ، صرف عرض کرتا ہوں 12 دفعہ میں بہت کچھ لکھا ہے مصائب میں علماء نے۔ پہلی دفعہ کسی نے پوچھا جانے کیوں نہیں دیا، جانے کیوں دیا، موقع بڑا اچھا تھا، شہید کر دینا تھا۔ کہتا اصل میں جب تجھے اشارہ دینے لگا نا، میں نے دیکھا میرے سامنے محمد آئے، گلے میں امامہ تھا، آواز دے کے کہتے کلمہ بھی میرا پڑھتے ہو، اولاد بھی میری مارتے ہو، تمہیں مارتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ یہ جعفر صادق میرا بیٹا ہے،
दूसरी दफा जब फिर किसी ने पूछा कौन आया, कहा मैंने अमीर अल मोमिनीन अली को देखा। सरकार आके कहते मेरे बेटे का जुर्म क्या है, मारता क्यों है जाफर सादिक को। तीसरी दफा जब इसे पूछा तूने क्यों छोड़ा, आवाज दे के कहते हैं कि बुरके वाली आई थी, आवाज दे के कहती है शर्म कर, बड़ी मुश्किल से औलाद पाली जाती है, तुझे अंदाजा ही नहीं किस तरह माई औलाद पालती है। मेरा जाफर सादिक बेकसूर है, क्यों मारता है। कहते मेरा इरादा बदल गया। इसी तरह 12 दफा बुलाया, हर दफा नाकाम हुआ, इरादा न बना। पूछा, मशवरा किया, कोई ऐसा हल बताओ जिससे मैं सरकार को शहीद करूं। उन्होंने बताया एक बेहतरीन हल है, रात को जब जाफर सादिक घर में आराम कर रहे हो, घर जाके आग लगा दो। हाय हाय हाय, अल्लाह अकबर। रात के इस पहर मजलूमों को रोने वालों, मेरी दिल से दुआ है अल्लाह तुम्हारा शुमार इमाम ज़मान के लश्कर में करे। इस मेंबर की अजमत की कसम जब लगाई ना इन्होंने आग, बेटियां कभी यहाँ से वहां जाती हैं, कभी वहां से यहाँ आती हैं, तेरा खुद इमाम कभी यहाँ से वहां, वहां से यहाँ, एक जगह बैठ के रोना शुरू हो गया। जाफर सादिक करीब आया, खादिम कदमों पे हाथ रख के कहते मौला मौला आप रो क्यों रहे हैं। सरकार फरमाते असल में मुझे याद आ गई शाम गरीबा, जब आग लगी थी, उम्मत ने आग लगाई थी, मेरी दादियां यहाँ से वहां, वहां से। एक आलिम दीन ने रहीम खां वालों एक दो जुमले लिखे, बस ये सुनो और इजाजत, फिर मातम करो। पहला जुमला लिख के कहते हैं जाफर सादिक सरकार, आपको और आपकी बेटियों का ये आग घर में लगाने के बाद तड़पना हमें बड़ा दुख दे गया, लेकिन सरकार जहां आग लगी थी वहां कुआं था, पानी डोल निकाल निकाल के खादिम बुझाने की कोशिश कर रहे थे। कहते सरकार जाफर सादिक तेरे घर आग लगने का भी बड़ा अरमान है, लेकिन शाम गरीबा आग बुझाने वाला कोई नहीं था। अल्लाह अकबर, आग बुझाने वाला। तुझसे सलाम करते हैं, सलाम करके कहते सरकार जाफर सादिक आपके घर आग लगी ना, सरकार बेटियां परेशान हैं, आप बेटियों को तसल्लियां देते रहे, शाम गरीबा की शहजादियों का अपना मुकद्दर, अपना नसीब, ऐसी आग लगी तसल्ली देने वाला भी कोई नहीं था। आखिरी वक्त तेरे इमाम जाफर सादिक का, सरकार ने सारी बेटे बेटियों को बुलाया, करीब बुला के सबसे पहले तेरे मूसा काजिम को करीब आवाज देके कहते हैं मेरा लाल इधर आ। दस्तार इमामत मूसा काजिम के सर पे रखी, सर पे रख के तेरे इमाम कहते हैं मेरे सर में खाक मिला, मेरे जाने का वक्त हो गया। पूछा मूसा काजिम ने बाबा खाक आखिरी वक्त मिला के किस रूप में आना चाहते हैं। फरमाते हैं असल में मैं हुसैन का आजादार बन के जाना चाहता हूँ, आना है मेरे महदी ने। जब महदी आएगा, जब महदी पूछेगा उम्मत मेरे दादा सादिक के साथ इतना जुल्म किया, मैं अपने महदी बेटे को कहूंगा पहले हुसैन का बदला ले। इन जालिमों ने लावार समझ के पत्थर मारे, जिसको कुछ न मिला करबला की रेत उठा के मारी थी। इन रोती आंखों से दुआ मांगो, अल्लाह करे इन मजलूमों का वारिस जल्दी आए, आके उम्मत से पूछे मेरे घर वालों का कसूर क्या था। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज।